الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله محترم حاضرین اولاد رسول کے لوگوں دین مصطفیٰ کے جاننے والے بزرگوں پیارے بھائیوں عزیز بچوں سب سے پہلے تو میں اس بات پر حافظ اشتیاق احمد صاحب قادری کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے اپنا مکان جو بنایا ہے اس میں دو چار پائیاں بچھ سکتی ہیں لیکن جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے لیے مرکز بنایا ہے اس میں ہزاروں کی تعداد میں سب بندے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہے بھی بڑا دیدہ سیب خوب شکل مٹیریل بہت اچھا ہے اور ہائیجینک سسٹم بڑا تسلی بخش ہے کراس وینٹیلیشن ہے دیکھنے میں بڑا خوشکن ہے جو طلباء و طالبات یہاں پڑھیں گے ان کی صحت میں اس کی فضا سے مدد ملے گی اور آنے جانے والے بچے پڑھ کے جائیں گے تو وہ احساس کمتری کے مریض نہیں ہوں گے ہم لوگ جن مدارس میں پڑھتے رہے جتنی اینٹیں مسجد کی تھیں اتنے سوراخ تھے اور اندر فرش کی بجائے گھاس بچھی ہوئی ہوتی تھی اور مانگی ہوئی روٹیاں کھاتے تھے احساس کمتری ہوتا تھا ہم تو معاشرے کے بہت گرے پڑے لوگ ہیں انہوں نے اس آئیڈیا سے جہاد کیا ہے اور اس سچائی اور بالادستی کو منوایا ہے کہ دین خود بلند ہے جو دین سے تعلق رکھے وہ بھی بلند ہوتا ہے جو اس میں پڑھیں گے ان کو بھی اللہ بلندی عطا فرمائے گا میں نے ان سے پوچھا کہ کس موضوع پر تقریر کروں کہتے ہیں جناب سیدہ خاتون جنت سلام اللہ علیہ ان کے سیرت و کردار پر کوئی گفتگو کرے تاکہ سننے والی جو بچیاں ہیں ان کو سبق ملے جو آئے ہوئے باپ ہیں وہ اپنی بیٹیوں کے لیے صحیح راستہ متعین کریں تو میں نے اہل بیت کی محبت کی آیت پڑھی ہے اب کہیں گے جناب سیدہ کے کردار پر گفتگو ہو تو ان کی محبت کے بارے میں آیت پڑھنا یہ موقع مال سے مناسبت تو نہیں رکھتا اب میں آپ کو اس کی مناسبت بتانا چاہوں گا کہ سیرت سیدہ پر گفتگو کرتے وقت آیت مودت کیوں پڑھی ہے
کا سیرت درس اصل اس کے معنی طریقہ کار کے یا حالت کے، خذ ولا تخف سنعیدها سیرتها الاولی، اس سانپ کو جو تم نے ہاتھ سے پھینکی نا لاٹھی، سانپ بن گئی ہے، اس کو پکڑ لے، سنعیدها سیرتها الاولی، اس کو ہم پہلی حالت میں واپس لے آئیں گے۔ سیرت کا ایک معنی یہ سمجھ میں آیا۔ اور ایک ہمارے فقہا کے ہاں ایک چیپٹر چلتا ہے کتاب السیر، وہ انٹرنیشنل لا کے متعلق ہوتا ہے، یعنی مختلف اقوام عالم سے سابقہ پڑھے تو ان سے لینے دینے میں، صلح اور لڑائی میں، امن اور سکون میں، تجارت کے داد و دہش میں آپ کو اس سے رہنمائی ملے، اس کا نام بھی کتاب السیر ہے، سیرت کی جمع ہے۔ اور سیرت کے معنی اس سے لکیر مارنے کے بھی ہیں۔ تو اب کسی لکیر کی پیروی کرنا، کسی کے پیچھے چلنا، اس کے لیے کوئی موٹیو چاہیے، کوئی حرکت میں لانے والی چیز چاہیے، کسی کی پیروی کرو، اس کے اندر کوئی اٹریکشن ہونی چاہیے، کشش ہونی چاہیے۔ آپ کسی فیل ہونے والے بندے کی نقل نہیں اتاریں گے، جو کامیاب ہو اس کی نقل اتاریں گے، جو ترقی کرے اس کی نقل اتاریں گے۔ تو سیرت کے معنی کسی کے پیچھے چلنا اور اس کی نقل اتارنا۔ تو اب ہم یہ سمجھنا چاہیں گے کہ سیدہ کو یہ سرٹیفکیٹ کہاں سے ملا کہ ان کی سیرت پر عمل کیا جائے۔ رب کہتا ہے اے میرے یار، یہ تو نہ کہ میں کہتا ہوں، اگر میری بات ہو تو بھی تو نہیں کرنی ہے۔ قل هو اللہ احد، تو کہہ دے اللہ ایک ہے۔ جس اللہ نے اپنی توحید کا اعلان سرکار کے سپرد کیا، کل کہہ کے بات اپنی بھی منہ سے تیرے سنی، کتنی ہے گفتگو تیری اللہ کو پسند۔ جو کل ہو اللہ کے اول میں کل آیا ہوا ہے نا، اس جگہ کل محبوب وہی کل یہ بھی ہے، جس نے وہ واجبات شریعہ میں سے ہے کہ تو کہہ دے اللہ ایک ہے، اس طرح محبت آل بیت کا جو اعلان ہے یہ بھی واجبات شریعہ میں سے ہے۔ کاش کے جو آپ مدرسین بتا رہے تھے، کوئی مدرس بزرگ میرے سامنے تقریر کرتے، ان سے کچھ میں نے استفادہ کیا ہوتا، پھر بات کرتے وقت ان کے مزاج کے بہت قریب آ کے بات کرتا۔ مدرس تو ہیں، آپ کے سامنے بیٹھنے والا نہیں ہے۔ مجھ سے وہ کہنے لگے، آپ سے کوئی زیادہ پڑھا لکھا آدمی بھی دنیا میں ہے؟ میں نے کہا اس غلط فہمی میں مجھے نہ مبتلا کریں، ایسے لوگ بھی ہیں جو مجھے پڑھا سکتے ہیں۔ اس غلط فہمی کا میں مریض نہیں ہوں کہ میں سب سے زیادہ پڑھا ہوا ہوں، میں تو طالب علموں سے بعض وقت بات سمجھ لیتا ہوں، اس سے استفادہ کرتا ہوں۔ اپنے آپ کو مکمل سمجھ لینا یہ بڑی نادانی ہے۔ یہ کل کا لفظ آیا ہوا ہے، الامر للوجوب اصولیوں کا قاعدہ ہے، ایک ہے فقہ کا اصول، ایک ہے قانون کا قانون۔ اگر کوئی لوئر بیٹھا ہوا ہے تو اس بات کو نوٹ کرے۔ آپ لا پڑھنے والوں سے پوچھیں، جو قانون لکھا ہوا ہے نا، جو لارڈ میکالے کا لکھا ہوا ہے وہ لا ہے، اور جورسپروڈنس سر جان سامنٹ کا لکھا ہوا ہے اصول قانون، وہ قانون کی جہاں غلطی لگے وہ اس کو دور کرتا ہے، قانون کی کریکشن کرتا ہے، قانون کو ٹھیک بنانے میں وہ بنیادی کردار ادا کرتا ہے، اس کا نام ہے اصول، اس کا نام ہے انگریزی میں جورسپروڈنس۔ جورس میں قانون، پروڈنس کے معنی دانش، دانش کا قانون۔ تو دانش کا قانون جو ہے وہ بتاتا ہے کہ کل فعل امر ہے، الامر للوجوب،
یعنی رب نے اپنے نبی پر یہ بات واجب کر دی. بات سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ نوکر پر کو آپ واجب کریں اس کی اور حیثیت ہے, تھانے دار کو انسپیکٹر کو چیز واجب کر دی اس کی اور حیثیت ہے, اور انسپیکٹر کو ڈی ایس پی یا ایس پی یا ایس ایس پی کر دے اس کی اور حیثیت ہے, ایس ایس پی کو آئی جی کر دے اس کی اور حیثیت ہے. ملک کا جو ساورن آف دا کنٹری ہے, جو پورے ملک کا با اختیار ہے, جس وقت وہ کسی کو حکم دے دے تو اس کے بارے میں یہ ہوتا ہے کہ اب یہ اپیلیبل نہیں ہے, اس کی اپیل, اس کے خلاف اپیل نہیں کی جا سکتی. اے میرے محبوب, میں نے کہا ہے کہ تو کہہ دے کہ میں تم سے کچھ نہیں مانگتا, آل بیت کی محبت مانگتا ہوں. مطلب ہم نے تم پر واجب کر دیا ہے. آل علم کے ایک طبقے کو اس پر اعتراض ہے کہ اس میں آل بیت کا لفظ تو نہیں آیا ہوا, القربا آیا ہوا ہے. اگر آپ نے مجھے نہیں بتایا تو تقریر کے دوران میں چہرے پڑھ کے پھر میں معلوم کر لوں گا یہ ٹیچر ہے, یہ استاد ہے, بات سمجھتا ہے, کہاں تک سمجھتا ہے, کہاں سے اس کی بات پھسل جاتی ہے, کیونکہ ساری زندگی پڑھنے پڑھانے کا کام کیا ہے. میں پہلے مدرس ہوں, پیچھے مقرر ہوں. اس وقت آل البیت کا لفظ اس آیت میں نہیں آیا ہوا. کس کا ترجمہ کرتے ہیں آل البیت؟ فرمایا القربا. قربا جو ہے یہ مصدر ہے بازف مضاف, یعنی آل قرابت. اور میرے کا کہاں مانا ہے؟ کہا اس کے اندر جو یا مضاف علیہ ہے وہ حذف ہو گئی ہے. اس حذف شدہ یا کے بدلے میں اس کے اول میں جو ال آیا ہوا ہے, یہ الام تعویذ کہلاتا ہے نابیوں کے نزدیک, یعنی یہ عوض میں لایا گیا. قربا جو میرے قریبی ہیں ان سے پیار کو, وہ یا کو ادھر سے کاٹ کے عذب کر کے اس کے بدلے میں ال لگایا ہے. اس کو کہتے ہیں الام تعویذ کا, یعنی بدلے میں لگایا ہے. جو میری آل ہے, جو میرے قرابت دار ہیں, ان کی ان کے ساتھ محبت کرو. ال بتاتا ہے کہ میں اس کے بدلے میں آیا ہوا ہوں. سرکار فرمائے میرے برادر, میرے قرابت داروں سے پیار کرو. کوئی پیار کا حقدار نہ ہو اس کے لیے پیار کا حکم دینا خدا کی حکمت کے لائق نہیں ہے, رسول کی شان کے لائق نہیں ہے. یا رب کہے میں کہتا ہوں کہ ان کے پیار کا حکم دے دو, تو پھر یہ خدا کی شان کے لائق نہ ہوگا کہ یہ پیار کے قابل نہ ہوں. رب کہے ان کے پیار کا حکم دے دو, اور نبی کریم علیہ السلام ان کے متعلق پیار کرنے کا حکم دے دو جو پیار کے اہل نہ ہوں. یہ رسول کی شان کے خلاف. بات سمجھا رہی ہے؟ میں میتھالوجسٹ نہیں ہوں. یہ جو کہانیاں وانی قصے بیان کرتے ہیں تقریروں میں, ان کو قانون کہتا ہے, میتھالوجسٹ ہے. کہانیاں قصے بیان کرنے والے قصاص ہے. یہ ہمارا کام ہے قانون کو انالیسس کرنا, اس کا تجزیہ کرنا, اس کا اجزاء بکھیر کے رکھنا, پھر ان کو جوڑنا, جو ان سے نتیجہ نکلے وہ قوم کے سامنے پیش کرنا. آل البیت کا لفظ نہیں آیا, لیکن نکل آیا کہ نہیں نکل آیا؟ جو میرے قریبی ہیں سرکار دو عالم علیہ السلام سے حضرت عبداللہ بن عباس پوچھتے ہیں کس کتاب نے لکھا ہے؟ امام نصفی آل سنت والجماعت حنفی کی معتبر تفسیر یہی ایک ہے. عالم اسلام کے میں تفسیر روح البیان تفسیروں میں اس کا شمار نہیں ہوتا, کیونکہ ہر آیت کے نیچے تعویلات نجمیہ انہوں نے بیان کی ہے. وہ نجم الدین کبریٰ کی جو تعویلات ہے تصوف کی کتاب, وہ انہوں نے بیان کی ہے, اس لیے مفسرین اس کو تفسیر کے درجے میں شمار نہیں کرتے. وہ شمار کرتے تو کس کو کرتے ہیں؟ امام نصفی. عقیدے کا امام ہے, فقہ کا امام ہے, اصول کا امام ہے, بلاغت کا امام ہے, بدیع کا امام ہے, جتنے بھی علوم شرعی ہے سب میں امام ہے. وہ اپنی نصفی کے اندر لکھتے ہیں, اسی کا نام تفسیر نصفی بھی ہے, اسی کا نام تفسیر مدارک بھی ہے. کیونکہ یہ جھگڑا پڑ گیا نا کہ آل کا لفظ آیا ہوا نہیں ہے, قربا آیا ہوا ہے, تو قریبی چچا زاد بھی ہیں, ننھیال بھی ہیں, ددیال بھی ہیں, سسرال بھی ہیں, داماد بھی ہیں,
किस किस से प्यार किया जाए, तो कहो अपने रिश्तेदारों से प्यार कर। आदमी पूछेगा ना, जो ससुराली रिश्तेदार हैं उनसे प्यार करूं, ननियाली से प्यार करूं, ददियाली रिश्तों से प्यार करूं, खूनी रिश्तेदारों से प्यार करूं, जिनको विरासत जाती है उनको उनसे प्यार करूं। आदमी पूछता तो सही है ना, फरमाया अपने करीबी रिश्तेदारों के बारे में बता दो के जो मैंने तुम्हें तबलीग की है, नारे जहन्नम से बचाया है, जन्नत का हकदार बनाया है, इसका बदला मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता सिवाय इसके कि मेरे करीबियों से प्यार किया करो। इस जगह सवाल करते हैं हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास, हजूर के चचेरे भाई हैं और सैयदुल मुफस्सिरीन इनको कहते हैं और तर्जमानुल कुरान भी इन्हीं का नाम है, जिसको सरकार ने कहा मौला करीम जिस तरह इसने मेरे वजू के लिए पानी का लोटा भरा है, इसके सीने को इल्म और हिकमत से भर दे। उन्होंने सरकार से पूछा कि मन कराबत का हाउला इल्लज़ीन वजबत अलैना मुद्दतुहुम या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बड़ी मज़े की बात देखी है, मौलाना लोग तकरीरें करते तो कोई अरबी इबारत नहीं पढ़ते, और ये काम इतना मुश्किल है, मेरे साथ जितने भी मुनाजरे मौलवियों के हुए हैं, जब अरबी इबारत पढ़ने की बात आती रही, जो घर से समझ के आए, लकीरें लगा के आए, चिट्टे रख के आए, वो इबारत मेरे सामने नहीं पढ़ सके। इबारत पढ़ना मुश्किल काम है। ये जो इन्फ्लेक्शन लैंग्वेजेज होती हैं ना, इनके आखिर में जो जेर ज़बर पेश आई हुई होती है वो माने का जुज़ होती है। जब तक ये ना बताओ कि तरकीब नावी में ये चीज़ क्या वाक़ हुई है, तर्जमा गलत करता है बंदा, उसको पता नहीं मैं तर्जमा क्या करूँ। अब जनाब ये जो इबारत पढ़ी है, मन कुराबत का हाउला इल्लज़ीना, हाउला इसमें इशारा है, हाउला इल्लज़ीना, जिस वक्त मुशारुन अलैह मुजाफ हो जाए तो फिर वो मुजाफुन अलैह के बाद आता है। मन कुराबत का हाउला इल्लज़ीना, आपके वो करीबी रिश्तेदार कौन से हैं जिनकी मोहब्बत हम पर वाजिब हो गई है। सवाल करने वाला कौन है? चचाजाद है, सरकार का बहुत प्यारा चचाजाद भाई है, उसको तर्जमान कुरान सरकार ने करार दिया है। आप पूछते हैं कि या रसूल अल्लाह आपके वो करीबी रिश्तेदार कौन से हैं जिनकी मोहब्बत वाजिब है। ये सवाल करते वक्त नेटिव स्पीकर है, आले ज़ुबान है, उसको एक ये पता पहले से है कि कुछ करीबी हैं जिनके साथ मोहब्बत वाजिब है, अकीदे के लिहाज से उनसे मोहब्बत वाजिब है, फ़र्ज है। वाजिब और फ़र्ज का लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है हनफियों के हाँ, ये फ़र्क हनफी इस्तेमाल करते हैं, बाकी तमाम आलम इस्लाम फ़र्ज बमाने वाजिब, वाजिब बमाने फ़र्ज, जो फ़र्ज है वही वाजिब है, जो वाजिब है वही फ़र्ज है। एक पता तो उनको ये है कि कुछ लोग हैं जिनकी मोहब्बत हम पर फ़र्ज है, ये पता उन्हें पहले से, सिर्फ दरियाफ्त ये करना है वो कौन से करीबी रिश्तेदार हैं, क्योंकि खुद भी करीबी रिश्तेदार हैं, चचाजाद हैं ना, और भी चचेरे भाई हैं, आपके चचाओं की औलाद है और आपके ससुराली लोग भी वहाँ मौजूद हैं, किसकी किसके साथ मोहब्बत की जाए। फरमाया अल हसनो वल हुसैनो व अबवाहुमा, कहते हैं कि हसन हुसैन के साथ और उनके माँ बाप के साथ, इन चारों से प्यार करना इस आयत का मंशा है। अब पता चला कि सरकार ने खातून जन्नत से प्यार करने का हुक्म दिया है, हसन हुसैन से प्यार का हुक्म दिया है। आला हजरत फाजले बरेलवी इमाम मुनीफा हमारे इमाम हैं फिका के, और हमारे पेशवा तरीकत में वाली बगदाद हैं, तरीकत और शरीयत दोनों में हमारे इमाम मौला मुर्तज़ा हैं। कोई वली पहली उम्मतों में वली नहीं बना जिसको अली ने वली नहीं बनाया। वैसे कहीं ना रहा कि महंगाई नहीं वजह ये गल कर रहे हैं भैया। Yeah।
फिल वाकया नारे से बड़ी हौसला अफजाई होती है। ये बयान करने वाले की डूबती हुई किश्ती किनारे लग जाती है, लेकिन मैं इस सहारे का हामी नहीं हूँ। मैं कह दूँ मुझे आप आज़ाद छोड़ दें जिससे अल्लाह की मर्जी होगी। जिस वक्त नेटिव स्पीकर ने सरकार से सवाल किया, वो आपके कराबतदार कौन से हैं, आपने चार के नाम लिए, हसन हुसैन के और उनके वालिदैन के। इसका मतलब मंशाए खुदाबंदी ये है कि एक मोमिन कलमा पढ़ने वाला, सरकार से तो मोहब्बत पहले ही वाजिब है, इन चार से भी मोहब्बत वाजिब है। आला हजरत का वाला पेश करने लगा था। आला हजरत फरमाते हैं, किसी तरह की कोई इबादत, फ़र्ज या नफल या मुस्तहब, कोई हज या ज़कात, कोई जहाद या कोई सियाद, कोई अमल भी नेकी का करो हुब्बे आले बैत के बगैर करो, अल्लाह की बारगाह में वो कोई नतीजा नहीं लाएगा। इतनी बात समझ में आई? मेरा ख्याल नहीं समझ में आई। नमाज पढ़ी है मोहब्बतें बगैर, अहले बैत के बगैर पढ़ी, मंजूर नहीं होगी, मुंह पे मार दी जाएगा। रोज़ा रखा है, मोहब्बतें अहले बैत सीने में नहीं है, रोज़ा वापस कर दिया जाएगा। हज पर गए हैं, मोहब्बतें अहले बैत नहीं तो फेरे किए हैं आपने, हज नहीं किया। अब तो बात समझ आ जानी चाहिए। मोहब्बतें अहले बैत के बगैर कोई इबादत मकबूल नहीं होती। कितना मामला ज़बरदस्त और संगीन है, जिसको लोग समझते वैसे कोई बात ही नहीं। और किसी चौधरी, राजे, खान, खवानीन, प्राइम मिनिस्टर, असम्बली के मेंबर, किसी का नाम भी नमाज में आता है? पांचों नमाजों में आता है कि नहीं? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। अगर अख्तर शाह के बिच्छू कटी तो शाह साहब क्या नाम है? अतर शाह। अगर आखो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद तो अतर शाह की कटी तो व अला आले मोहम्मद नमाज होगी? कोई भी सैयद आले रसूल है, लफ्ज़ आल जो है ये इसमें जिन्स है, इसका इतलाक कलील, कसीर, आला, अदना, खूबसूरत, बदसूरत, नेक, बद, कंजूस, सखी, हर तरह के फ़र्द पर आता है। मतलब ये कि मेरी आल के साथ मोहब्बत करते वक्त तुम उसकी शक्ल की कीमत नहीं डाल सकते, उसके अमल की कीमत नहीं डाल सकते, उसके कद कामत की कीमत नहीं डाल सकते, मेरी आल समझ के प्यार करना होगा। अबू अली कलंदर रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपकी बारगाह में एक सैदानी ने जा कर के कि आपके मुरीदों में से एक मौलवी साहब हैं, वो कोई भी तनकीदी जुमला हो तो मेरे मतलब बोलते हैं। आपने उनको बुलाया और बुला के जो उनको चिट लिख के दी वो ये थी। आप फरमाते हैं, आले बैत अफजल अंदो बवद शान शाह जली, आले बैत अफजल अंदो बवद शान शाह जली, औलाद मुर्तजाओ जिगर गोशाए नबी, बर फेल शान नजर मखुन ए खर्ज जाहिली, बर फेल शान नजर मखुन ए खर्ज जाहिली, अस्सालिखूना लिल्लाहे वत्तालिखूना ली। बुलंदी कलंदर कहते हैं, तो कुछ भी कर, लाख हज कर ले, आले मोहम्मद बनना चाहे नहीं बन सकेगा। तू करोड़ नमाजें पढ़, सैयद बनना चाहे नहीं बन सकते। सादात अफजल तो बहुत शान है, शान जली, सादात अफजल है और इनकी शान नुमायाँ तौर पर बुलंद है। क्यों? औलाद मुस्तफ़ा हो जिगर गोशा ए नबी, औलाद मुर्तजा हो जिगर गो, दोनों तरफ देखने का बाप कौन है? बाप इनका वो है जिसको सरकार ने अपना नफ्स कहा है। नफ्से शह का जो हुक्म है वही ज़ाते शह का हुक्म है। नफ्से शह और ज़ाते शह के अहकाम मुख्तलिफ नहीं होते। मैं खुद गया हूँ, मैं गया हूँ ज़ात में
اور نفس میں فرق نہیں ہے. قرآن نے بتایا ہے کہ علی کو حضرت نبی کریم علیہ السلام نے نفس مصطفیٰ کہا ہے. ایک طرف تو نفس مصطفیٰ ہے, باپ ان کا علی ہے اور نانا ان کا نبی ہے. بر فعل شان نظر مکن خرض جاہلی, ان کے فعل پر نگاہ مت کر اے گدھے. کیا خوبصورت لفظ تلاش کیا ہے کہ صوفی صاحب اور مولوی صاحب کے لیے, کہ بر فعل شان نظر مکن اے خرض جاہلی. آگے ثبوت لاتے ہیں. بولی قلندر کسی جاہل آدمی کا نام نہیں ہے, وہ امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کے اولاد میں سے ہیں. بولی قلندر کہتے ہیں الصالحون للہ والطالحون لی. حضور نے فرمایا جو نیک بندے میری اولاد میں سے اللہ کے لیے انہیں اچھا سمجھو, جو ان میں خراب قسم کے آدمی میری وجہ سے اچھا سمجھو. سرکار نے یہ بتلانا چاہا کہ میں جب امت کی شفاعت کروں گا تو میں یہ نہیں کہوں گا اس کے گناہ زیادہ ہیں, تھوڑے ہیں یا زیادہ ہیں, میرا کلمہ پڑا ہوا ہے میرا امتی ہے. جس سے امتی کے بارے میں گناہوں کی کثرت اور قلت کی وجہ سے میں اس کو نگلیکٹ نہیں کروں گا, نظر انداز نہیں کروں گا. اس لیے میری اولاد کو اعمال کی کمی بیشی کی وجہ سے نظر انداز مت کرو. یہ بات بول قلندر نے کہی ہے. خواجہ خواجگان سید السادات پیر میر علی شاہ صاحب گرولوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کے اندر لکھی ہے التصفیہ بین سنی و شیعہ, قریب کا حوالہ یہ ہے. تو اب جناب سیدہ خاتون جنت ان کا مقام یہ ہے کہ ان کے ساتھ پیار کرنے کا حکم دیا, اور جس وقت سرکار دو عالم علیہ السلام نے آل بیت کے متعلق اعلان کیا وقت کون سا ہے. حدیث کے اندر جو مشکل ترین کام ہے وہ اسباب الورود ہے. جس سے اسباب نزول ہے نا, یہ آیت کس موقع پر نازل ہوئی, کیوں نازل ہوئی, کیسے نازل ہوئی, اس کو کہتے ہیں اسباب نزول. حدیث کے متعلق دیکھنا ہوگا کس موقع پر سرکار نے بات کی, وہ موقع کیسا ہے, اس سے اس بات کو کیا اہمیت ملتی ہے. یہ سرکار نے دو جگہ اعلان کیا, ایک میدان عرفات میں, کیونکہ عرفات کی حاضری حج کے فرائض میں سے وہ فرض ہے, اگر یہ رہ جائے آئندہ سال حج پھر کرنا پڑے گا, اس کی کوئی تلافی نہیں. قربانی دے دو, دمبا دے دو, اونٹ دے دو, اس سے آپ کی کوتاہی کی تلافی نہیں ہوگی, آئندہ سال پھر کرنا پڑے گا. اس لیے زیادہ سے زیادہ تعداد مسلمانوں کی نو ذی الحجہ کو میدان عرفات میں ہوتی ہے. اس جگہ یہ آیت نازل ہوئی, لیکن کب نازل ہوئی؟ سرکار فرمایا میں اپنی امت میں دو بلند پایا چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک قرآن. قرآن کی اتھنٹیکیشن تو رب نے کہہ دی, لا تبدی لا رہے بفی ہے. بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ میں سے 83 برس میری عمر ہے, میں نے 50 میں بولنا شروع کیا ہے, 50 میں پڑھانا شروع کیا ہے. اب دیکھیں صدی کا زمانہ قریب آ رہا ہے, تو میں اب ایسے فارغ باتیں نہیں کر سکتا, نہ کوئی میرے پاس فالتو ذخیرہ ہے. میں ضرورت کی باتیں کرتا ہوں, آپ سے توجہ کا طلبگار ہوں. پوری توجہ نہیں رکھیں گے میری بات سمجھ نہیں آئے گی, کیونکہ میری بات کہانیوں کی قسم کی نہیں ہے, علمی قسم کی بات ہے. آپ توجہ سے بات سنیں گے تو بات سمجھ آئے گی. حضرت نبی کریم علیہ السلام جب یہ فرمایا کہ میں تم میں دو بلند پایا چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, لیکن اس کے بعد یہ فرمایا ما تمسکتم بما لن تدلوا بعدی ابدا, جب تک ان دونوں سے وابستہ رہو گے اس وقت تک تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. وہ دو چیزیں کون سی؟ ایک قرآن, دوسرا آل بیت. قرآن نے تو اپنی اتھنٹیکیشن دے دی کہ ذالک الکتاب لا ریب فی, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. اہل بیت کے بارے میں چاہیے یہ تھا کہ جس طرح کوئی بھی راوی روایت کرتا تو کہتے ہیں اس کا کردار کیسا ہے,
اس کا عقیدہ کیسا ہے، اس کا عمل کیسا ہے، اس کا بیہیویئر کیسا ہے، یہ کہاں پیدا ہوا ہے، کہاں زندگی گزاری ہے، آخری انجام اس کا کیا ہوا ہے، یہ سب باتیں جاننی پڑتی ہیں راویوں کے مطلب جس نے بات بیان کی ہے. نئی بات سمجھ آ رہی ہے. میں آپ سے کہتا ہوں، آپ کچہری میں کیس لڑ رہے ہیں، آپ نے ایک گواہ جا کے پیش کر دیا، مخالف دھڑا کہتا ہے یہ پولیس کا کاغذاتی ہے، یہ بستالف کا بدماش ہے، یہ بستابے کا بدماش ہے، یہ مسکن پابند رہا ہے اور یہ اجرتی جرائم پیشہ ہے. اللہ آپ کو کبھی تھانے میں نہ لے جائے گا، تھانے میں جائیں تو دیکھیں گے فہرست گنڈگان، گنڈوں کی فہرست، فہرست اجرتی مجرمان، جرائم پیشہ لوگ. اگر یہ کاغذات اس کے خلاف مل جائیں، بے شک داڑھی رکھی ہوئی ہے، بال رکھے ہوئے ہیں، کرتا لمبا پہنا ہوا ہے، تسبیح ہاتھ میں لی ہوئی ہے، قانون کہے گا اس کا ریکارڈ خراب ہے. اس کی بات پر شہادت کی بنیاد نہیں رکھی جا سکتی، نہ فیصلہ کیا جا سکتا. اب آل بیت کو کہا کہ ان کے ساتھ وابستہ رہو گے، گمراہ کبھی نہیں ہوگے. ان کی اتھنٹیکیشن کیا ہے؟ کہا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس آل البیت ویطہرکم تطہیرا. سمجھ آئی ہے انما یرید اللہ کا اطلاق کہاں آیا ہے؟ یعنی باقیوں کا اس کو کہتے ہیں تزکیہ گواہان. پہلے گواہ پیش ہوتے ہیں، ان کے جن کو کہتے ہیں شہادت صفائی، اسی کا نام ہے تزکیہ گواہان. لاف امپیون من جسٹیفیکیشن، یعنی رد اور اس کی تصدیق، یہ دونوں چیزیں عدالت میں پیش ہوتی ہیں، اس کے بعد گواہ کی گواہی قابل قبول ہوتی ہے. کہا یہ جن کے ساتھ وابستہ رہنے کو میں نے ہدایت کی ضمانت دی ہے، ان کا کردار کون تصدیق کرے گا، کون بتائے گا، ان کو ویریفائی کون کرے گا؟ رب کہتا ہے محبوب تو پیچھے ہٹ جا، ان کی شہادت صفائی میں پیش کرتا ہوں. یہ بات آج انما یرید اللہ کی آیت کا ایک اور رخ سے اپروچ آپ کو بتائیے نا، یعنی جس گواہ کی گواہی آپ کیس کی بنیاد بنانا چاہتے ہیں، اس گواہ کی شہادت صفائی کو مہیا کریں جس پر شک نہ ہو. رب کہتا ہے میں گواہی دیتا ہوں، میں کہتا ہوں یہ پاک. اچھا یار، گناہ کے ہوتے ہوئے بھی پاک ہو سکتا کہ نہیں ہو سکتا؟ یہ ایک مسئلہ ہے. گناہ کے ہوتے ہوئے بھی پاک ہو سکتا کہ نہیں ہو سکتا؟ ہمارا عقیدہ آل سنت والجماعت کا یہ ہے کہ کوئی صحابی، کروڑ گناہ اس نے کیے ہیں، کوئی برے سے برا کام کیا ہے، بدکاری کی ہے، درے مارے گئے ہیں، بدکاری کی ہے، سنسار کیا گیا ہے، قتل کیا ہے، قتل کے بدلے میں قتل کیا گیا ہے، عقیدہ اس کے متعلق کیا ہے؟ دوزخ میں ایک منٹ کے لیے بھی نہیں جائے گا، پاک ہے. اہل سنت کا عقیدہ سمجھ آیا؟ اب ہم کسی کو بھی صحابہ کرام کے بارے میں ہلکی بات نہ کرنے دیتے ہیں، نہ کرتے ہیں کہ وہ پاک ہیں. یار گناہ ان کے تو تاریخ میں موجود ہیں. کہا گناہ کے ہوتے ہوئے بھی کوئی پاک ہو سکتا ہے، اس لیے کہ سرکار سے اس کا تعلق ہے. اگر صرف ایسے گلے لگ کے ملنا ایک تعلق ہے، اس سے طہارت ہو گئی ہے، تو جو ان سے میں سے پیدا ہوئے ہیں ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اہل سنت کے عقیدے سنتے تو رہتے ہو لیکن اٹکل پچو اتنے ہیں کہ بات کتاب کے قریب بھی نہیں جاتی. اب قرآن کی روح سے یہ بات سمجھ آئی نا، اور نبی کریم علیہ السلام کی یہ جو اولاد ہے، سرکار نے فرمایا کہ ان اللہ جعل ذریت کل نبی فی صلبہ و جعل ذریتی فی صلب علی. ہر نبی کی اولاد اللہ نے اس کی اپنی پشت میں رکھی ہے. اتنی بات سمجھ آئی ہے؟ جس نبی کی اولاد ہے اس کی اپنی پشت میں ہے، اس سے بچے پیدا ہوئے، لیکن اللہ نے میری اولاد علی کی پشت میں رکھی ہے. اور اولاد کو قرآن نے جزو ذات کہا ہے،
अगर आप ध्यान करेंगे तो अगला जुमला बोलूंगा, ऐसे फेंक के नहीं जाना चाहता। बड़ी बड़ी मुद्दत मेहनत के बाद बातें समझ आई हैं। तवज्जो का वादा करते हैं आप। कुरान ने औलाद को जुज्वे ज़ात करार दिया है। जैसे ये उंगली मेरी, मेरा जुज्व है, ये नाखून मेरा जुज्व है, ये हाथ मेरा जुज्व है, बाजू मेरा जुज्व है, ये लातें मेरी जुज्व है, मेरा पाँव मेरा जुज्व है, पाँव के नाखून मेरे जुज्व है, इसी तरह मेरी औलाद ही मेरा जुज्व है। इसका सबूत जिस वक्त बनी खजा ने फरिश्तों को खुदा की बेटियां कहना शुरू किया तो कुरान ने कहा वजअलू लहू मिन इबादिही जुज़अ। इन बनी खजा ने मेरी मखलूक में से, मेरे गुलामों में से, मेरे पूजने वालों में से मेरे अज्जा बना लिए हैं। उन्होंने कहा फरिश्ते खुदा की बेटियां हैं, रब ने उसका रद्द किया, इन्होंने मेरे अज्जा बना लिए हैं। यानी बेटी जब होती, जब मेरा कोई जुज्व होता, मेरा जुज्व कोई है ही नहीं तो बेटी कैसे हो सकती है। कुरान ने साबित कर दिया ना कि औलाद जुज्व ज़ात है। हमारे मज़हब हनफी की सबसे आखिरी किताब जो है उसका नाम है हदायत शरीफ। हदायत शरीफ के मतन के अंदर ये इबारत है, जुज़ुल मरए फी माना नफ्से ही, जुज्व शख्स मिसल ज़ात शख्स के होती है। जिस तरह आग जानम की सरकार को नहीं छू सकती, इसी तरह औलाद मुस्तफ़ा को भी नहीं छू सकती। हाकिम की हदीस है, आदि तवातुर को पहुँचती है, इन्ना फातिमा था अक्सनत फरजहा फहर्रम अल्लाह ज़ुर्रियतहा अलन्नार, खातून जन्नत ने अपनी पाक दामनी की हिफाजत की, अल्लाह ने उसकी पाक दामनी का सिला उसे ये दिया क़यामत तक उसकी आने वाली औलाद को दोज़ख़ पर हराम कर दिया। नसब सिर्फ कुफर की हालत में कट सकती है, कुफर के सिवा किसी वजह से नहीं कट सकती। और हज़रत मुकीद इब्ने अरबी ने अल-फुतूहातुल मक्कीया के अंदर लिखा है कि जो सैयुन नसब सैयद है वो काफिर हो सकता ही नहीं। उसकी वजह क्या कि युताहिरा कुम तत्हीरा, अरबी कवायद में युताहिरा बाबे तफ़ील का मुजारे का सीगा है, और बाबे तफ़ील जो है वो सरफियों के नज़दीक मुबालगे के लिए वज़ा हुआ है। उसके बाद तत्हीरा मफूल मुतलक आया हुआ है, मफूल मुतलक जब आए तो उसके चंद माना होते हैं। एक इस बात की ताकीद होती है कि माना मुजाजी नहीं है, माना हकीकी है, यानी जो पाक किया सच मुच पाक किया। ऐसे नहीं जैसा आप लोग भैंस दोते हैं कहते ये अल्लाह ने नूर है, माइया दूध की नूर हकीकी माना में नहीं। इस जगह ये तत्हीरा का माना यह है जो पाक कहा है वो मुजाजी माना में नहीं है, हकीकी माना में पाक किया है। कहा मुबालगा तो खुद बाबे तफ़ील में मौजूद है, फिर ये फेले मफूल मुतलक क्यों लाए हैं। कहा जिस जगह दवाम और इस्तमरार मुराद हो, हमेशा के लिए, हर जगह के लिए, हर छोटे मोटे के लिए, हर आलादना के लिए, सब के लिए तत्हीर वाजिब है, उस वक्त फिर दोबारा उसको मफूल मुतलक लगाते हैं ताकि साबित हो जाए ये पाकीज़गी जो औलाद रसूल को दी है ये हर वक्त के लिए दी है, हर दौर के लिए दी है, हर जमान के लिए दी है, हर मकान के लिए दी है, हर शहर के लिए दी है, हर वतन के लिए दी है, हर बोली के लिए दी है। समझिए अब खातून जन्नत जो है उनमें सरदार शख्सियत है, इसीलिए हजरत इमाम जलालुद्दीन सियूती ने एक किताब है खसाइस सुगरा, मशहूर किताब उनकी है खसाइस कुबरा, लेकिन खसाइस सुगरा भी उन्हीं की किताब है। हमारा एक मुनाजरा जुड़ गया था, वो कोई 150 सफ़े की किताब है, 24,000 रुपये की खरीदी थी, मिलती नहीं थी। मुनाजरा लड़ चुके थे, कोई चौथे पाँचवें दिन वो किसी जगह पुराने कुतुबखाने से मिल गए 10 रुपये की। उसके सफ़ा 155 पर है ये, अजमा आलुल इल्म
على ان فاطمه واخاها افضل من الخلفاء الاربعه. کہتے ہیں آل علم نے اس پر اجماع کیا ہے کہ خاتون جنت اور اس کا بھائی ابراہیم سارے خلیفوں سے افضل ہے. اس لیے امام مالک رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اسی جگہ ما افضل احد من الصحابۃ علی بدعۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم. میں کسی بھی صحابی کو خواب و خلیفہ ہے خواب و پہلا خلیفہ ہے دوسرا ہے تیسرا ہے چوتھا ہے کسی بھی شخص کو کسی بھی صحابی کو خاتون جنت سے میں افضل نہیں سمجھتا. اس لیے کہ خاتون جنت جو ہے وہ سرکار کے بدن کا جزو ہے اور جزو کا حکم وہی ہوتا ہے جو کل کا حکم ہے. سرکار سے کوئی افضل نہیں ہو سکتا, سرکار کے جزو سے بھی کوئی افضل نہیں ہو سکتا. خاتون جنت کا کردار کیا ہے یہ بیٹیوں کو سکھانا پڑے گا. جب دین وہ پڑھیں گی معاشرے میں ایک نئی سہولت نئی آسانی اور نئی رواداری پیدا ہو جائے گی. حضرت حیدر قرار کہتے ہیں فاطمہ آج کیا پکانا چاہیے, کہا جو آپ کی مرضی. آج کیا کھانا چاہیے, جو آپ کی مرضی. آپ کیا پہنو گی, جو آپ کی مرضی. آپ کو کون سا کپڑا لا کے دوں گا, جو مرضی لا کے دوں. کس وقت سونا ہے, کہا جو جس وقت آپ کی مرضی ہوگی. کس وقت جاگنا ہے, جو آپ کی مرضی ہوگی. وفات کے قریب چل کے جناب سیدہ نے حیدر قرار سے آخری ملاقات کی کہ اے حیدر قرار میرے قریب آؤ, قریب آ گئے, میرا پہلو بدلو کہ گرمی سے بھلس رہی ہیں, میرا پہلو بدلو, بدلے دونوں ہاتھ میرے نیچے کرو. کیے خاتون جنت نے مولا مرتضیٰ کے دونوں پاؤں پکڑ لیے. اے شیر خدا, اے مصطفیٰ کے کھاڑے کی آبرو, اے اسلام کے تاج, اے اسلام کے شمشیر زن, اے رستم زما, تاریخ انسانی میں تیرے برابر کا رستم نہ پہلے کبھی ہوا نہ آئندہ کبھی ہوگا. جس جگہ معاملہ زیادہ الجھا سرکار کے دین کی آبرو تو نے رکھی ہے تو میں تیرے گھر میں رہی ہوں. مجھے سرکار کی بیٹی سمجھ کے معاف نہ کر, مجھے اپنی نوکرانی سمجھ کے معاف کر دے. میں نے تیری مردانگی کا کوئی حق نہیں ادا کیا, خدا کے لیے مجھے معاف کر دے. مولا مزار ان کے دونوں ہاتھ لے کر کے چومے, کہا اے نبی کی بیٹی یہ جو تو نے میرے پاؤں پر ہاتھ رکھے ہیں میں نے نبی کریم علیہ السلام کو اپنی آنکھوں سے ان ہاتھوں کو چومتے دیکھا ہے. جبریل کا ہاتھ سرکار نہ چومے, کسی نبی کا ہاتھ نہ چومے, کسی صحابی کا ہاتھ نہ چومے, تیرا ہاتھ چومے. معلوم ہے کائنات میں تیرے ہاتھ جیسا کسی کا ہاتھ نہیں ہے. یہ کمپیریزن کرنا شریف طور پر درست ہوگا نا. سبحان اللہ, تیرے سوا کسی کا سرکار نے ہاتھ نہیں چوما, تیرا ہاتھ چوما. تو سرکار کی بارگاہ میں جتنی مرتبہ جاتی رہی ہے سرکار کھڑے ہو جاتے رہے. قیام میں تعظیم ابو داؤد کی حدیث ہے, سرکار کھڑے ہو جاتے رہے اور اپنی جگہ ان کو لے کر بٹھاتے رہے. قیام تعظیمی کی یہ بڑی شہادت ہے, بزرگوں کے لیے کھڑا ہونا تعظیمی طور پر یہ درست ہے. جو کہتے ہیں لا تقوم کما تقوم العاجم, اس طرح مت کھڑے ہو جس سے عجمی کھڑے ہوتے ہیں. کہاں کہ یہ نفی نئی مطلق نہیں, نئی مقید ہے. نئی مقید پر نبی نئی مطلق کو قیاس کرنا یہ اصولیوں کے قاعدے کے خلاف ہے. واقعہ یہ ہے اس طرح مت کھڑے ہو جس طرح عجمی کھڑے ہوتے ہیں, یعنی جس سے ایرانی آتے بادشاہ آتا کھڑے ہو جاتے, بادشاہ بیٹھ جاتا وہ کھڑے کے کھڑے رہ جاتے. فرمایا اس طرح کی تعظیم مت کرو جس سے کہ ایرانیوں کا مذہب زندہ ہو. جہاں تک قیام تعظیمی کا سوال ہے, اس وقت حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنی نذیر کی جنگ سے واپس آئے, زخمی تھے, تو سرکار نے قومو الی سیدکم, سرکار نے قومو الی سیدکم, تم اپنے سردار کی طرف کھڑے ہو جاؤ. یہ قیام تعظیمی کا ثبوت ہے حدیث صحیح کے اندر. وہابیہ کہتے ہیں وہ لا تقوم کما تقوم العاجم, اس کی توجیہ تم نے بیان کر دیا, ہم نے مان لی. لیکن اس جگہ سرکار نے جو فرمایا کہ تم اپنے سردار کی طرف کھڑے ہو جاؤ, استدلال تمہارا کیا ہے؟ ہمارا استدلال
یعنی دلیل بنانے کا ڈھنگ کیا ہے. ہم بتاتے ہیں دلیل بنانے کا ڈھنگ یہ ہے کہ یہ نہیں فرمایا سعد کی طرف کھڑے ہو جاؤ, فرمایا تمہارے اپنے سردار کی طرف کھڑے ہو جس وقت حکم مشتق پر لگے. اب مشتق بھی سمجھانا پڑے گا. جیسا چننا, چنا ہوا, چنا ہوا چننے سے مشتق ہے. جو کسی لفظ سے دوسرا لفظ بنایا جائے اس کو کہتے ہیں مشتق. کسی اسم سے کوئی دوسرا اسم بنایا جائے وہ پہلا اسم مصدر کہلاتا ہے یا اصل کہلاتا ہے. جو لفظ اس سے بنایا جائے وہ مشتق کہلاتا ہے. حکم مشتق پر لگے تو مادہ اشتقاق علت حکم ہوتا ہے. سعد نہیں کہا اپنے سردار کی طرف کھڑے ہو جاؤ, حکم لگا ہے مشتق پر. سید کا لفظ استعمال ہوا ہے, معلومات جس جگہ سیادت ثابت ہو جائے گی وہاں قیام کے لیے کھڑا ہونا ثابت ہو جائے گا. یہ بات غور طلب ہے, اس سے استدلال کیا کیا جائے گا. اپنے سردار کی طرف جو تم میں بے مثل ہے, تم میں سے یکتا ہے, اس کی طرف کھڑے ہو جاؤ. تو جب سرکار خود سیدہ فاطمہ کی طرف کھڑے ہوتے ہیں تو معلومات سرکار کے عمل نے یہ ثابت کیا کہ جو میری فاطمہ کو مجھ سے کم سمجھ کے اس کی عزت کرے اس نے میری عزت نہیں کی, کیونکہ جز المرے فی مانا نفسہ, وہ میرا جز ہے, جو میرا حکم ہے وہی حکم اس کا. علامہ اقبال مرحوم نے ایک کتاب لکھی ہے جو زندگی کی آخری کتاب تھی, اس کا نام ہے ارمغان حجاز. میرا خیال ہے میں نے وہ 30 سے 40 مرتبہ تک پڑھائی ہے, ایک مدت تک پرشین کے کورس میں کراتا رہا ہوں, اس میں پڑھائی ہے. وہ کہتے ہیں بہل اے دخترک ای دل بریہا مسلمان زیبد کافریہا. سکولوں میں جا کر کے بھی فیشن ہی سیکھا ہے. کہتے ہیں بہل اے دخترک ای دل بریہا, یہ ناز نخرے, یہ گنجو دلال, یہ شوخی و شنگی, اس کو چھوڑ بقرآن باز خاں اہل نظر را. بہل اے دخترک ای دل بریا بقرآن باز خاں اہل نظر را. تو یہ ناز نخرے, یہ اریانیت, یہ فریب کی نگاہیں, یعنی دوپٹہ آگے کھینچ لیا نگاہ اندر سے سیدھی کر رہی, یہ کافرانہ ادائیں ہیں, یہ مومنوں کی ادائیں نہیں. اور اعلی نظر کو قرآن کی دعوت دے تو جس نے سرخی پاؤڈر, کلر کریم اور نیل پالش اور استری اور پالش کے بغیر کچھ سیکھا ہی نہیں ہے. ہماری ایک مریدہ تھی, مائی فوت ہو گئی, کہتے ہیں پیرو پڑھائیاں کوئی نہیں, صفائیاں ہی ہیں صرف. مائی عائشہ جو اپنی مریدہ تھی, بڑی نیک خاتون تھی, سیکھا یہی کچھ ہے. کہتے ہیں بکر آم بال خاں اہل نظر را. تجھے میں ایک سجیشن دیتا ہوں, ایک تجویز دیتا ہوں, اہل نظر کو قرآن کی دعوت دے. بیٹی سمجھتی ہے اگر مجھے ڈانس کرنے کے بارے میں مشورہ دیتا پھر تو میں سمجھ لیتی, اگر مجھے گانا بجانا سکھانا چاہتا تو میوزیکل انسٹرومنٹ بجانا سکھاتا تو وہ تو میں سیکھ لیتی. یہ قرآن کی دعوت دینا مولویوں کا کام ہے. وہ کہتے ہیں بخر آباز خاں اہل نظر را. تو اہل نظر کو قرآن کی دعوت دے. کسی مولوی صاحب کی تاریخ زندگی میں عمر جیسے منکر کو کفر کی گود سے توڑ کے اسلام کا شہزادہ بنا دینا یہ تیری تاریخ میں ہے, یہ کسی مولوی صاحب کی تاریخ میں نہیں ہے. تم میدانی کے سوزے کر اتے تو دیگر گو کرد تقدیر عمر را. تو اچھی طرح جانتی ہے کہ تیرے گدازے کرات نے عمر جیسے جرار آدمی کو کفر سے توڑ کے اسلام کی گود میں پھینک دیا.
یہ تیرا قرآن ہے, وہی قرآن اٹھے ایک مرتبہ پھر, اٹھ کے کائنات کے رنگ و بو کو بدل ڈال, اپنی غیرت کی چادر تمام عالم اسلام کی بیٹیوں کو عطا کر. تیری غیرت کی چادر کے نیچے کھڑے ہو کے جب ایک مرتبہ آہ بھریں گی تو قرآن کا ذوق ایسا ہوگا کہ کئی عمر پیدا ہوں گے. جناب عمر گھر سے چلے حضور کو شہید کرنے کے لیے, تلوار سنتی ہوئی ہے, ہتھیار استعمال کی حالت میں اٹھایا ہوا ہو تو پوچھنے والا ضرور پوچھتا کہاں جا رہے ہو. پوچھنے والے نے پوچھا کدھر جا رہے ہو, انہوں نے کہا سرکار کو قتل کرنے جا رہا ہوں. انہوں نے کہا پہلے اپنے گھر کی خبر لے, تیری بہن پہلی مسلمان جناب خدیجہ الکبریٰ ہے, دوسری مسلمان وہ خاتون ہے عتیقہ غالباً نام ہے, حضرت عمر کی بہن, پہلی مسلمان خدیجہ الکبریٰ, دوسری حضرت عمر کی بہن. کہا وہ مسلمان ہو گئے, بہنوں ہی طرح مسلمان ہو گیا. اچھا جی, گئے جب ایسے دھماکے سے چلا کرتے تھے, جب چلتے تو پتہ لگا زمین سے پانی نکلنے لگا. بڑا شیر دلیر بہادر انسان اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا, جرار, غیور, غیرت مند, وفادار, حضور کے نام پر مر مٹنے والا انسان. جب ان کے دروازے پر پہنچے پاؤں کی آٹ سے بہن سمجھ گئی یہ پاؤں عمر کے لگتے ہیں. انہوں نے دروازے پر دستک دی تو بڑے سائز کا ہاتھ تھا, جو پورا ایک پینل جو ہے نا یہ دروازوں کے اندر, یہ جس کو مستری لوگ کہتے ہیں دلے بائے, اس کو انگریزی میں پینل کہتے ہیں, پی اے این ای ایل پینل, اس کے معنی وہ دلے, اگر بی ای این اے ایل ہو تو پینل, پینل میں نے تعزیرات مجموعہ قانون. ان کا بڑا ہاتھ تھا, اس طرح مارا مکان پورا ہل گیا. مائی صاحبہ اٹھی, ان کا کون؟ ان کا عمر. کہا کیا بات ہے, کیوں آئے ہو؟ ان کا میری بہن ہو, بھائی ہوں تمہارا, آیا ہوں. اندر کوئی گنگناہٹ سنائی دے رہی تھی, کوئی گنگنا رہا تھا, کوئی لے. اس سے پتہ چلا قرآن کو کبھی لے سے پڑھا کرتے تھے, سننے والے کو مزہ آتا تھا. سبحان اللہ. میں جب انگلینڈ میں گیا تو انگریزوں کی دو صفحے میرے پیچھے آ کے جمعے والے دن کھڑی ہو جاتی, اور سمجھ ہی تمہیں کچھ نہیں آتا. مطلب میں جوان تھا, آواز تھی, صحت تھی, جسمانی قوت بڑی ٹھیک ٹھاک تھی, پونے چار من وزن میں اٹھایا کرتا تھا. اب بوڑھا ہو گیا, بڑھاپا بڑھاپا. تو ان سے پوچھا گیا جب تمہیں سمجھ کچھ نہیں آتا کھڑے کیوں ہوتے ہو؟ ان کا مزہ آتا ہے, سمجھ نہیں آتی مزہ آتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بہن کہتی کیا پوچھتے ہو؟ کہا اندر سے گنگناہٹ آ رہی تھی. کیا قصہ تھا؟ ان کا جانے تو جس کام آئے وہ کام معلوم, وہ کام بتاؤ کیا. ان کا یہی معلوم کرنے آیا, مجھے پتا چلا ہے کہ تم نے اپنا دین چھوڑ دیا ہے. ان کا دین چھوڑے یا رکھے تمہارا کیا بدل, روٹی اپنے گھر سے کھاتے؟ انہوں نے ایک گھونسا جمع دیا جناب عتیقہ کے بدن پر, وہ سہ گزری. ان کا تم خطاب کے بیٹے ہو تو مجھے کیا سمجھتے, میں کسی موچی کی بیٹی ہوں؟ جوابی طور پر ایک گھونسا چھوڑا, حضرت عمر لڑکھڑا کر وہ جا لگے. ان کا تم عمر ہو, میں عمر کی بہن ہوں, سیدھے ہو کے بات کرو. جب دونوں لو لوہان ہیں تو حضرت عمر کہتے ہیں مجھے وہ دکھا دو. ان کا تو پلید ہے, جب تک وضو نہ کرے, جب تک غسل نہ کرے وہ تیرے ہاتھ میں نہیں دیا جا سکتا. قرآن دو گتوں میں بند نہیں, اس کے کوئی پرزے ہیں, کوئی اونٹوں کی جو یہ بلیڈ ہیں کندھے کے, کچھ ان پر لکھا ہوا ہے, کوئی کھجور کے چھال پر لکھا ہوا ہے, کوئی لکڑیوں پر لکھا ہوا, کوئی پتھروں پر لکھا ہوا ہے. کہا پہلے تم طہارت کرو. جناب وضو والی آیت مولانا مدینہ شریف میں نازل ہوئی ہے, یہ واقعہ مکے کا ہے. اس کا مطلب یہ کہ کچھ ایسے بھی درد آشنا تھے, ابھی اس کا وضو کا حکم آیا ہی نہیں, پہلے ہی وہ با وضو ہوتے تھے. باتیں کچھ پلے پڑ رہی ہیں,
ये तो नहीं कहोगे, बहुत मरतबा सुनी हुई है कि कहोगे। उन्होंने हज़रत खब्बाब बिन अल अरत, ये लोहारों का काम करते थे, वेल्डिंग करते थे, ये पढ़ाया करते थे। उस वक्त मैं कहा वो बंदा भी दिखाओ जो पढ़ा रहा था, वो बाहर आ गए। उस वक्त माई साहब आके घूंसे ने उनकी तकदीर बदल डाली, कहते अब मेरा दिल चाहता है, मैं हुज़ूर को मारने के लिए आया था, मुझे मारते मारते ले चलो। हज़रत उमर को पकड़ के ले गए आगे दारे अरकम, जो मक्के शरीफ में सफ़ा मरवा के पिछली तरफ जहाँ वो मुस्तशफल बलक है, अस्पताल है सरकारी, उसके और सफ़ा मरवा के दरमियान वो जगह जिसका नाम है दारे अरकम, उस जगह सरकार पना गजीन थे और 39 आदमी थे। अर्द अमीर हमजा दो चार ही दिन हुए थे मुसलमान हुए थे, जब वो सामने आए तो दोस्तों ने कहा ये तो उम्र आया है, खुदा खैर करे, इसके हाथ में तो तलवार है। अमीर हमजा बड़ा आसान जरा से पूरे अरब सोसाइटी में इतना खूबसूरत बंदा नहीं था, शरेरे कद के घोड़े का जंप उनके बराबर नहीं था, पाँव में खम था, कबड्डी के खिलाड़ियों में जिसके पाँव में खम ज़्यादा उसकी दौड़ ज़्यादा होती। भर्ती करते वक्त जो भर्ती करने वाले अफसरान हैं कहते हैं पाँव अगर फ्लैट है, कहते हैं कि ये सही दौड़ नहीं सकेगा, इसका भी नीचे से खम नहीं है पाँव में, लेकिन इस खम की सिफत में पूरी उम्र में बेमिसल आदमी हज़रत अमीर हमजा थे। एक दिन का काम नहीं है, जिंदगी गुजरी है ऐसी। हज़रत अमीर हमजा बोले, उन्होंने कहा कि अगर नेक नियति के इरादे से आया तो मैं इससे बात करता हूँ। कहते नेक नियति से आए हो तो तलवार फेंक दो आ जाओ, और अगर बुरे इरादे से आओ माँ का दूध है होशियार हो जाओ, आ गया हूँ मैं। एक लम्बे बर में हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तलवार फेंक दी, उनका फिर अंदर चलो, अंदर गए, अंदर जाके सरकार से मुलाकात की। लेकिन ये कारनामा एक खातून की करात का है, उसने कुरान पढ़ा था तो करात की है ना। हमारी बेटियों को हमारी आजाना दरख्वास्त है कि कुरान पढ़ो और कुरान पढ़ाओ, कुरान को सीखो और सिखाओ, उसको समझो और समझाओ, और कुरान की फ़ज़ा कायम करो ताकि आने वाली हवाएं कुरान की खुशबू लेकर के चले, आने जाने वाले तुम्हारे हुस्न क़रात की नकलें उतारें, फिर मज़ा ही आ जाए। ये जो मदरसा है इसको कायम इन्होंने किया है। अब मैं बातें कर रहा हूँ, मज़ामीन इसे झोलियाँ भर भर के मेरे सामने आके खड़े हो रहे हैं, लेकिन मेरी सेहत इजाज़त नहीं देती। दिल चाहता है कि न हाथ है लगाम पर न पा है रकाब, इस घोड़े को खुला छोड़ दूँ, हज़ारों मील की दौड़ दौड़ता चला जाए, लेकिन अब मेरी सेहत इजाज़त नहीं देती, मैं इजाज़त चाहता हूँ। उम्मीद है आप अपनी नेक दुआओं में याद रखेंगे। रात को भी हमारे दोस्तों ने ये जो साहिब सियालवी साहब, हमारे एक दो मुरीद वहाँ के कादरी साहब, इन्होंने कोई 2-4 लाख रुपया खर्च किया है, लेकिन मैं सिर्फ आध घंटा बोल सका हूँ। वहाँ बोलने वाले बंदे बहुत थे, लेकिन इस जगह ये बेचारा साथी अकेला है और हर साल हमारे उर्स के लिए आता और जाता है, 4-6 लाख रुपया खर्च करके जाता है। हालांकि इसे 4-6 लाख रुपया खर्च करने की पोजीशन नहीं है, लेकिन इसकी मोहब्बत की मैं इतनी जवानी है कि मैं 15 मिनट से ज़्यादा नहीं बोलना चाहता था, इस वक्त गालिबन 1.5 घंटा बोल चुका हूँ, अल्लाह कबूल फरमाए। लेकिन आप बेशक किताबें लेके खोल के देखें, अगर एक जुमला भी आपके मुताले में आए तो मुझे ख़त लिखना, मैं समझूंगा कि आपको बहुत इज़्ज़त मिली है, आप बहुत कुछ जानते हैं। लेकिन हमारी ज़िंदगी इसी में गुजरी है। जिस वक्त किसी मिस्त्री को कहो ना पाली लगाओ, रदा लगाते वक्त एक उनका अमल होता है कसंडे से कसंडा जुदा हो, वो लकीरें लाइनें सी जो थी उसको वो मिस्त्री अपनी बोली में कसंडा कहते हैं। इस तरह वो आगे पीछे करके लगाएं तो कसंडे से कसंडा जुदा नहीं होता,
پہلی اینٹ توڑ کے لگا دیتے ہیں، پھر آگے لگاتے ہیں کسنڈے سے کسنڈا جدا ہونے سے. ہمارا بھی طریقہ کار یہی ہے. سو مرتبہ ایک تقریر آپ نے سنی ہوئی ہے تو پہلی اینٹ توڑ کے نئی لگا لیں تو پھر تقریر ساری نئی ہو جاتی ہے. اللہ قبول فرمائے، خاتمہ سچے دین پر کرے.